بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ مقدس بارگاہ حضرت السید الشیخ السری سقطی شیخ سری سقطی رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ کی مقدس بارگاہ ہے جو حضرت سیدنا معروف الکرخی رضی اللہ تعالی عنہ کے خلیفہ ہوتے ہیں اور سیدنا معروف الکرخی رضی اللہ تعالی عنہ ان کے مشائخ میں سے جیسا کہ اعلیٰ حضرت کے شجرہ شریف میں ہے صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب راضی ہو قاضم اور رضا کے واسطے سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صحابزادے حضرت امام موسیٰ القاضم رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی طرح حضرت علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے خلیفہ بحر معروف و سری معروف دے بے قسری یعنی حضرت معروف کرخی رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ خلیفہ ہوتے ہیں حضرت علی رضا رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ کے میں دوبارہ اس کو پڑھ لیتا ہوں صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر یعنی امام جعفر صادق بے غضب راضی ہو قاضم اور رضا کے واسطے حضرت موسیٰ القاضم اور حضرت علی رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہما یہ دونوں بھائی ہیں اور دونوں امام جعفر صادق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صحابزادے ہیں اور ان کے خلیفہ ہیں حضرت معروف کرخی رضی اللہ عنہ اور ان کے خلیفہ حضرت سری سقطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جن کی مقدس بارگاہ میں ہم حاضر ہیں اور یہ حضرت سری سقطی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلیفہ حضرت سیدنا جنید البغدادی رضی اللہ تبارک و تعالیٰ عنہ یہ بھی سرکار سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مشائخ میں سے ہیں اور انہی کے بارے میں یہ آیا ہے کہ یہ ایک مرتبہ جب مراقبے میں تھے اور انہوں نے ندا کی کہ میرے بھی گردن پہ آپ کے قدم میری گردن پر بھی آپ کے قدم تو جب بعد میں مریدوں نے پوچھا تو حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کچھ یوں جواب دیا کہ ایک وقت آئے گا بغداد شریف کی جامع مسجد میں شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو اللہ تعالیٰ کے ایک بہت بڑے ولی ہوں گے وہ بغداد شریف کی جامع مسجد میں یہ ندا کریں گے قدمی حالی علی رقبت کل ولی اللہ میرا یہ قدم اللہ کے ہر ولی کی گردن پر ہے اور میں نے بھی مراقبے میں اس منظر کو دیکھا جبکہ کئی برس کے بعد یعنی غالباً 100-150 سال کے بعد یا اس سے بھی آگے پیچھے کچھ بعد میں ہونے والا واقعہ پہلے سے ہی حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مراقبے میں دیکھ لیا اور انہوں نے فرمایا کہ میری گردن پہ بھی آپ کا قدم اس سے یہ بھی پتہ چلا کہ اگرچہ یہ سیدنا جنید بغدادی رضی اللہ عنہ حضور غوث پاک کے مشائخ میں سے ہیں پھر بھی سیدنا سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ادب یہ کرتے تھے اور مراقبے میں ہی اپنی گردن کو جھکا دیا اسی طرف اشارہ کرتے ہوئے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے جو اولیاء پہلے گزرے وہ بھی غوث پاک کی تعظیم کرتے تھے جو ان کے زمانے میں تھے وہ بھی حضور غوث پاک کی تعظیم کرتے تھے اور قیامت تک آنے والے سب غوث پاک کی تعظیم کریں گے جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جو ولی قبل تھے یا بعد ہوئے یا ہوں گے سب ادب رکھتے ہیں دل میں میرے آقا تیرا یعنی غوث پاک آپ کی شان یہ ہے کہ جو اولیاء کرام آپ کے زمانے سے پہلے تھے وہ بھی آپ کا ادب بجا لاتے تھے آپ کے زمانے والے بھی اور آپ کے بعد والے بھی سب آپ کا ادب بجا لاتے ہیں الحمدللہ ان بزرگوں کی بارگاہ میں حاضری کا اللہ نے شرف دیا آپ تمامی حضرات کی طرف سے تمام محبین کی طرف سے یہاں سلام بھی پیش کیا جاتا ہے حضرت سری سقطی رضی اللہ عنہ اور حضرت جنید بغدادی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقدس بارگاہ میں اللہ تعالیٰ ان بزرگوں کے صدقے میں ہم سب کو علم نافع عطا فرمائے ہم سب کا خاتمہ ایمان پر فرمائے ہم سب کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت عطا فرمائے اور ان بزرگوں کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اللہ تعالیٰ ہمیں غوث اعظم کے نظارے کے ساتھ دنیا سے اٹھائے اور کل بروز قیامت ان اولیاء